बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आज 10 अक्टूबर 2020 और दिन है हफ्ते का। आप सब देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में उम्रे की बहाली के बाद मस्जिद-उल-हराम में पहली नमाज जुमा अदा की गई। दूसरी मेन हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब में उम्रा ज़ाहिरीन की रहनुमाई के लिए 531 एहलकार तैनात। हमारी आज की तीसरी अहम हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब के लिए फ़्लाइट्स का मसला मुकम्मल तौर पर हल कर लिया गया। हमारी चौथी अहम हेडलाइन है कि सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स पर किन अफराद को रोका जाएगा। नाज़रीन, आज की पाँचवीं और आखिरी और अहम हेडलाइन है कि सऊदी अरब के पेशतर इलाकों में पीर से सर्दी की लहर मुतवक्का। नाज़रीन, अब चलते हैं ख़बरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले हज़रात से गुजारिश करूँगा कि काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली ख़बर आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, अब ख़बरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में उम्रे की बहाली के बाद मस्जिद-उल-हराम में पहली नमाज जुमा अदा की गई। मस्जिद-उल-हराम और मस्जिद नबवी अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी के तर्जुमान हानी बिन हुस्ना हैदर ने बताया कि उम्रे की बहाली पर ज़ाहिरीन ने पहली मरतबा मस्जिद-उल-हराम में जुम्मे की नमाज अदा की है। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक हानी हैदर ने बताया है कि इंतज़ामिया के सरबराह आला डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल-सुदैस ने नमाज जुम्मा के इंतज़ामात की बराह रास्त निगरानी की। 4000 से ज़्यादा कारकुन सुबह से ही ड्यूटी पर पहुंच गए थे। उन्होंने माहौल दोस्त मवाद और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की मदद से हर मक्की को सैनिटाइज किया। तर्जुमान ने मज़ीद बताया कि जुम्मे की नमाज के मौके पर समाजी फासला कायम कराया गया। एक जानमाज से दूसरी जानमाज के दरमियान 2 मीटर का फासला रखा गया, जबकि एक सफ़ से दूसरी सफ़ के दरमियान 3 मीटर की जगह छोड़ी गई। ये सब इक़दामात उम्रा ज़ाहिरीन की सलामती की खातिर किए गए हैं। हानी हैदर ने बताया कि जनरल प्रेसिडेंसी ने 9000 से ज़्यादा सैनिटाइज़र जानमाज़ें फराहम की। ये जानमाज़ें हरम मक्की की ज़मीनी मंजिल, पहली मंजिल और शाफाहत वाली तोसी में बिछाई गईं। प्रेसिडेंसी के तर्जुमान ने मज़ीद बताया कि उम्रे की बहाली के बाद पहले जुम्मे मुबारक की नमाज के मौके पर ज़ाहिरीन में 4800 आब ज़मज़म की बोतलें तकसीम की गई और ये सैनिटाइज थीं। हानी हैदर ने मज़ीद बताया कि जुम्मे के खुतबे का तर्जुमा उर्दू, अंग्रेज़ी, फ़ारसी, मलावी और फ़्रांसीसी ज़बानों में ऑनलाइन पेश किया गया। ये काम मस्जिद-उल-हराम का पैगाम पूरी दुनिया में पहुँचाने की गर्ज से किया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि डॉक्टर अल-सुदैस की हिदायत पर मस्जिद-उल-हराम के एक हिस्से खारजी सहनों, आसपास की सड़कों और हरम मक्की के अतराफ़ वाक़या इलाकों के होटलों में साउंड सिस्टम बहाल कर दिया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस सहूलत से फ़ायदा उठा सकें। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी अहम खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में उम्रा ज़ाहिरीन की रहनुमाई के लिए 531 अफराद तैनात। सऊदी हुकूमत ने कोरोना वायरस के फैलाव के बाइस उम्रे पर आर्जी पाबंदी ख़त्म करने के बाद ज़ाहिरीन की रहनुमाई के लिए 500 एहलकार तैनात किए हैं, जो रोज़ाना उम्रा ज़ाहिरीन के ग्रुप्स को मुनज़्ज़म कर रहे हैं। मुक़द्दस मसाजिद की इंतज़ामिया ने कहा कि महदूद उम्रा प्रोग्राम कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। हर 3 घंटे में 1000 ज़ाहिरीन उम्रा कर रहे हैं। मस्जिद-उल-हराम की इंतज़ामिया ने मज़ीद कहा कि 531 एहलकार तैनात किए गए हैं, जो हर रोज़ 6000 उम्रा ज़ाहिरीन का खैर मकदम कर रहे हैं। तैनात किए जाने वाले एहलकार 3 शिफ्टों में काम कर रहे हैं। हर शिफ्ट में 159 एहलकार हैं। एक शिफ्ट का दौरानिया 8 घंटे का है। अल अरबिया नेटवर्क के मुताबिक उम्रा ज़ाहिरीन की ग्रुप बंदी अल-शबकिया, इजियाद, कुदई और बाब अली 4 मकामात पर की जा रही है। मस्जिद-उल-हराम इंतज़ामिया में काफ़िला जात इदारे के डायरेक्टर इंजीनियर उसामा अल-हजेली ने बताया कि इंतज़ामिया ज़ाहिरीन को मतलूबा खिदमात फराहम करने के लिए पूरी तरह से तैयारी किए हुए हैं और अपनी अफरादी क़ुव्वत और मादी वसाइल इस मकसद के लिए वक्फ़ किए हुए हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि हर इंतज़ामिया
کے اہلکار مسجد-ال-حرام کے صحن میں عمرہ زائرین کے قافلوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور عمرے سے فراغت پر انہیں الوداع کہتے ہیں۔ حرم مکی میں 3 گھنٹے کی موجودگی کے دوران ان کی سرپرستی کی جاتی ہے اور کسی بھی ممکنہ ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے ان کا ساتھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، اب چلتے ہیں اپنی تیسری اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب کے لیے فلائٹس مسئلہ مکمل طور پر حل ہو گیا ہے۔ ناظرین، پاکستان سے سعودی عرب کے لیے PIA کی پروازوں کی بکنگ کا معمول کا طریقہ کار بحال کر دیا گیا ہے۔ اب سعودی عرب جانے والے مسافر آن لائن ٹریول ایجنٹس یا پھر PIA کے دفاتر میں جا کر بکنگ کروا سکتے ہیں، تاہم کورونا PCR ٹیسٹ کی شرط تاحال برقرار ہے۔ PIA کے ترجمان کے مطابق معمول کی پروازوں کے ساتھ سعودی عرب کے لیے جانے والی خصوصی پروازوں کا شیڈیول بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ PIA کی اس وقت 23 معمول کی پروازوں کے علاوہ رواں ماہ 88 خصوصی پروازیں بھی روانہ ہوں گی۔ یہ پروازیں سعودی عرب سے بھی مسافروں کو لے کر آئیں گی۔ PIA کے ترجمان کے مطابق سعودی عرب کے لیے مسافروں کے لیے سیٹوں کی کمی کا مسئلہ مکمل طور پر حل کر لیا گیا ہے۔ دوسری جانب ٹریول ایجنٹس کا کہنا ہے کہ اقامہ شرائط کے باعث 30 سپتمبر سے پہلے تو PIA نے ٹکٹوں کی بکنگ کا اختیار اپنے پاس رکھ لیا تھا، تاہم صورتحال معمول کے مطابق آنے پر ٹریول ایجنٹس کی بکنگ بحال کر دی گئی ہے۔ ٹریول ایجنٹس تحسین جاوید نے بتایا کہ کورونا کے باعث فضائی آپریشن حج و عمرے پر پابندی کے باعث کاروبار پہلے ہی مندی کا شکار تھے۔ PIA نے 30 سپتمبر سے پہلے ٹریول ایجنٹس کو ٹکٹ نہ دے کر زیادتی کی ہے۔ ان کے مطابق اب صورتحال معمول پر آ چکی ہے۔ امید ہے کہ عمرے کی اجازت ملنے کے بعد کاروبار کھل جائیں گے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی چوتھی اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب کے ایئرپورٹس پر کن افراد کو روکا جائے گا؟ سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے سعودی ایئرپورٹس پر سفر کے حوالے سے SOPs جاری کی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ شہری ہوابازی کا کہنا ہے کہ جو لوگ طبی معلومات فراہم نہیں کریں گے اور ہاؤس آئسولیشن کے دوران کورونا کی علامتوں کی بابت نہیں بتائیں گے، انہیں سفر سے روک دیا جائے گا۔ ان لوگوں کو بھی سفر کی اجازت نہیں دی جائے گی جو پرواز کے وقت سے پہلے ایئرپورٹ نہیں پہنچیں گے۔ محکمہ شہری ہوابازی کا کہنا ہے کہ جن لوگوں کا درجہ حرارت 38 سے زیادہ ہوگا انہیں بھی سفر نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ایسے مسافروں کو بھی سفر سے روکا جائے گا جو حفاظتی تدابیر کی پابندی نہیں کریں گے، خصوصاً ایئرپورٹ اور طیارے میں ماسک استعمال نہ کرنے والوں کو سفر سے روک دیا جائے گا۔ سماجی فاصلے کی پابندی نہ کرنے پر بھی سفر سے روک لیا جائے گا۔ ہر مسافر کو بار بار ہاتھوں کو سینیٹائز کرتے رہنا ہوگا۔ محکمہ شہری ہوابازی نے پابندی لگائی ہے کہ 8 سال سے زیادہ عمر کے غیر ملکی مسافروں کو کورونا وائرس سے پاک ہونے کا ایسا سرٹیفکیٹ پیش کرنا ہوگا جو معتبر ادارے سے جاری کیا گیا ہوگا۔ مملکت کے باہر سے آنے والے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہاؤس آئسولیشن کی پابندی کرنا ہوگی۔ محکمہ شہری ہوابازی نے مزید بتایا کہ سعودی عرب کے تمام 26 ایئرپورٹس پر سینیٹائزر کا بندوبست کر دیا گیا ہے۔ تمام کارکنان اور طبی عملے پر میڈیکل ٹیسٹ، ہاتھوں کو سینیٹائز کرنے، ماسک اور دستانے پہننے کی پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ تمام ایئرپورٹس کو مستقل بنیادوں پر سینیٹائز کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی پانچویں اور آخری اور اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں پیر سے سردی کی لہر متوقع۔ سعودی محکمہ موسمیات نے ہفتہ 10 اکتوبر کو جازان اور عسیر میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ہفتے کو سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں درجہ حرارت مزید کم ہوگا۔ مملکت کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں بھی گرمی کم ہوگی۔ ابہا میں سب سے کم درجہ حرارت متوقع ہے، جہاں درجہ حرارت 14 سینٹی گریڈ ہوگا، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت 41 سینٹی گریڈ مکہ مکرمہ میں رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جازان اور عسیر کے بالائی علاقوں میں ہفتے کو تیز ہوائیں چلیں گی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ اسی طرح کا موسم باہا میں بھی متوقع ہے۔ بحیرہ احمر میں لہریں 1.5 میٹر تک اونچی اٹھیں گی۔ خلیج عرب میں لہریں 2 میٹر تک اونچی ہوں گی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق ماہر موسمیات عبدالرحمن الحربش الصغرا نے بتایا
کہ آئندہ پیر سے جمعرات 15 اکتوبر تک سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں سردی کی لہر شروع ہو جائے گی۔ مملکت کے بیشتر علاقوں میں یہ لہر ہوگی۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص اور اہم خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلٹن میں نئی معلوماتی خبروں کے ساتھ۔ خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے میں تمام مسلمان بہن بھائیوں سے خصوصی گزارش کروں گا کہ کائنڈلی وہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اس کے اپنے وقت پر ادا کی جائے۔ جتنا ممکن ہو سکے اپنے گھروں کے ارد گرد پودے، پھول اور درخت اگائیے تاکہ ماحولیاتی آلودگی میں کمی لائی جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ پاکستان زندہ باد۔